السلام علیکم ناظرین ایم کے ٹی وی چینل میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے ملک پیٹ کے رکن اسمبلی جناب احمد بلالہ نے آج ڈبلیو پورے کے برج کو کھول دیا اور عوام کو سہولت کے لیے یہ برج چنچل گڑا تا ڈبلیو پورا کو جوڑتا تھا جو پچھلے 30 دن سے پولیس کی جانب سے بند کر کے رکھا گیا تھا جسے آج جناب احمد بلالہ رکن اسمبلی ملک پیٹ نے کھول دیا اس برج کو کھولنے کے بعد عوام کو ایک راحت ملے گی جو کہ چنچل گڑے سے ڈبلیو پورے تک یہ برج جوڑتا تھا اور یہ برج پر ماہ رمضان کے موقع پر جو روزے دار خرید و فروخت کے لیے چنچل گڑے سے ڈبلیو پورے جاتے تھے انہیں پھیر کر جانا پڑ رہا تھا آج جناب احمد بلالہ کی جانب سے جس طریقے کا اقدام کیا گیا اس سے عوام کو سہولت ملے گی ہمارے نمائندے محمد عارف کی یہ رپورٹ ایم کے ٹی وی چینل کے لیے